अस्सलाम वालेकुम, मैं हनीफ दवामी, तो आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, आज मंगल 3 जनवरी है। आज के प्रोग्राम में हम एक तो बात करेंगे खुद एसएसयू से अलग किए जाने वाले उसके सबसे मौसर तरीन यूनिट मददगार 15 पर, जहां पर डीआईजी एडमिन और खुद एडिशनल आईजी कराची के माबैन जारी सर जंग के नतीजे में इस अहम तरीन यूनिट में करप्शन के खिलाफ की जाने वाली कार्रवाइयां रोक दी गई हैं और वहां से उस हेड कांस्टेबल एमटीओ राना अदील को तब्दील कर दिया गया है, जो कि खुद डीआईजी एडमिन के हुक्म पर 170 नाकारा गाड़ियों को जो है पुलिस फंड के जरिए उसकी मुरम्मत करवा रहे थे। ये मामला है क्या, इस पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है उसमें हम बात करेंगे खुद सीटीडी पर, जहां पर सीटीडी के 2 इंस्पेक्टरों के खिलाफ खुद आईजी सिंध के हुक्म पर एक इंक्वायरी शुरू करवाए जाने की इतला मिली है। दोनों इंस्पेक्टरों पर गार्डन वेस्ट के इलाके से एक ताजिर एम अली को अगवा करके उस पर बेपनाह तशद्दुद करने और 22 लाख रुपया रिहाई के एवज लेने के बावजूद उनके खिलाफ झूठा मुकदमा दर्ज करके उन्हें चालान करने का इल्जाम है। इन दोनों इंस्पेक्टरों की सरपरस्ती के इल्जामात वहां के एसएसपी और खुद वहां के डीआईजी पर भी आयद किए गए हैं। इसकी क्या हकीकत है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है उसमें फिर हम कश्मीर के नए एसएसपी बशीर ब्रोही पर बात करेंगे कि उनके जाते ही आखिर ऐसा क्या हुआ कि वो चेन जो कि सिस्टम जो कि पहले बंद था दोबारा से खोल दिया गया है और ईरानी डीजल और खुद ईरानी दूध समेत छालिया गुटखा मावा की स्मगलिंग जो है वो बड़े पैमाने पर शुरू करवाई जाने की इतलाआत मौसूल हुई है। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं काबिल एहतराम सिंध पुलिस के आईजी रिफत मुख्तार राजा साहब आपकी तवज्जो चाहूँगा कि आपके 6 नाफ कमान में चिराग तले अंधेरा आखिर क्यों बढ़ता चला जा रहा है, क्यों आपके मातहत जो है वो आपके रिट को चैलेंज करने को जो है वो अपनी जो है बहुत बड़ा कारनामा समझते हुए उसे करते चले जा रहे हैं। 15 जो कि एसएसयू से अलग कर दिया गया था महज इस वजह से कि ताकि एसएसयू की करप्शन को रोका जा सके। एक एक करके उनकी यूनिट को तोड़ने का एक फैसला किया गया था, जिसके नतीजे में सबसे पहले जो है 15 को अलग कर दिया गया था और उसे जो है डीआईजी एडमिन के सुपुर्द किया गया था ताकि डीआईजी एडमिन इमरान याकूब जो है वो उसे फ़ाल कर सके। अब ये सिलसिला शुरू हुआ ही था कि इसमें जो है खुद केस खान को वहाँ का एसएसपी बना दिया गया था और गुलाम नबी केरियो को वहाँ से तब्दील कर दिया गया था। इसी तरीके से जो है वहाँ के जो डीआईजी एडमिन ने चार्ज संभालते ही वहाँ पर जो है एमटीओ को तब्दील कर दिया और अपने पसंद के ईमानदार तरीन एमटीओ केसेस से हेड कांस्टेबल मिर्ज़ा अदील की जो है वहाँ पर पोस्टिंग कर दी गई। मिर्ज़ा अदील ने जो इंस्पेक्शन किया वहाँ की गाड़ियों का 170 के करीब गाड़ियाँ हैं, उस 170 के करीब जो गाड़ियाँ हैं उसमें से 40 गाड़ियाँ तो नाकाबिले इस्तेमाल हैं, उनके नीचे टायरें भी नहीं है और उसमें कोई इंजन भी नहीं, सिर्फ ढांचे हैं जो कि 15 के दफ्तर के बाहर उसे कब्रिस्तान की तरह सजा के रखा गया है। उन 40 गाड़ियों की मुरम्मत करनी थी। इसके अलावा जोनों में जो गाड़ियां हैं इस वक्त तकरीबन 130 के करीब, हर जोन में जो है 6, 7, 8 गाड़ियां ऐसी हैं जो कि काबिल इस्तेमाल नहीं है। इन तमाम की रिपेयरिंग के लिए जो है सिंध पुलिस की जानिब से कहते हैं कि मुबैना तौर पर 1,35,00,000 का बजट था जो कि इन गाड़ियों के मुरम्मत करके उन्हें काबिल इस्तेमाल बनाने पर खर्च किए जाना था। अगर वो रकम जो है इंसाफ और कानून के तहत जो है बिल्कुल सही तरीके से इन गाड़ियों पर खर्च कर दी जाती है तो ये तमाम की तमाम गाड़ियां जो है काबिल इस्तेमाल हो सकती हैं और ये जो है कराची के बढ़ते हुए जराइम, स्ट्रीट क्राइम की रोकथाम में जो है ये अपना मौसर किरदार अदा कर सकती है। लेकिन चूंकि पुलिस के बड़े अफसरों को रिश्वत जो है वो लगा हुआ है, उनके मुंह को ये हराम लगा हुआ है, वो हराम जो है वो खाए बगैर नहीं रह सकते, चाहे पूरा का पूरा शहर जो है वो लुटता पिटता क्यों ना रहे। यही हाल हुआ कि डीआईजी एडमिन और उनकी टीम आईजी सिंध रिफत मुख्तार राजा के अहकामात पर अमल दरामद करते हुए इस
यानी कि मुर्दा घोड़े में जो है जान डालते हुए उसे खड़ा करने की कोशिशें कर रही थी 15 को। लेकिन कहा यह जाता है पुलिस के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का कि यहाँ पर जो कोतवाली शहर का जो ऑफिस है एडिशनल आईजी कराची का, इस पर भी जो है मुबीन तौर पर जो है हरामखोरों का कब्जा है। ख़ास तौर से जो फ्यूल इंचार्ज है जिसको 44 करोड़ का जिसके बाद बजट है 45 करोड़ का, एक कांस्टेबल को बनाया गया है। पहले भी प्रोग्रामों में कह चुका हूँ, रज़ाक मतेलो को। रज़ाक मतेलो जो है वो उनकी नज़रें यहाँ पर भी थी कि ये 1 करोड़ 35 लाख का जो बजट है इसको कैसे हड़प किया जाए, कैसे जो है वहाँ से जो है उस एमटीओ को तब्दील करके अपनी मर्जी का एमटीओ लगाया जाए, ताकि इन गाड़ियों पर जो है सिर्फ और सिर्फ जो है वो अस्तरकारी करके जो है ये 1 करोड़ 35 लाख का बजट जो है उससे हड़प किया जाए। इस मकसद के लिए उनकी राह की जो सबसे बड़ी दीवार थी, जो कि इंसाफ और कानून के मुताबिक आईजी के विज़न को आगे बढ़ाते हुए इन नाकारा गाड़ियों पर जो है सरकारी फंड खर्च करने लगे थे, उस हेड कांस्टेबल जो है वो अदील मिर्ज़ा को उन्होंने वहाँ से 9-2-11 कर दिया, ट्रांसफ़र कर दिया, और उनकी जगह पर जो है वो अपने लाडले एएसआई तारिक मिन्हास की जो है एज एमटीओ पोस्टिंग कर दी। ये तारिक मिन्हास वही एएसआई है जो इससे कबल सिक्योरिटी 1 और सिक्योरिटी 2 में भी एज एमटीओ काम कर चुके हैं शबीरा के अंडर में, और वही काम जिस तरीके से वो थूक लगाकर जो है वो पूरा का पूरा फंड जो है वो मेंटेनेंस का हजम कर देते थे। कोई गाड़ियां रिपेयर नहीं होती थी। यही वजह है कि 170 के 70 गाड़ियां जो है वो इतनी ज़्यादा इस्तेमाल के काबिल नहीं कि 2 किलोमीटर भी किसी डाकुओं का पीछा कर सके। अगर 2-3 किलोमीटर वो पीछा करेंगे तो उनके टायरें एक एक करके निकलना शुरू हो जाएंगे, दरवाजे गिरना शुरू हो जाएंगे। ये सूरत हाल है इस वक्त मददगार 15 की मोबाइलों की। तो वो हेड कांस्टेबल राना ये जो मिर्ज़ा अदील है वो उसको मरम्मत कर रहा था। 1 करोड़ 35 लाख खर्च कर रहे थे, लेकिन इन हरामखोरों की नज़र पड़ गई। इन्होंने कहा गाड़ियां जाए भाड़ में, स्ट्रीट क्राइम जाए भाड़ में, लोग जाए लुटते रहे पिटते रहे, हमें हमारा हराम चाहिए। तो उन्होंने उसको वहाँ से हटा के अपना ये एएसआई जो है मुश्ताक मिनास की वहाँ पोस्टिंग कर दी, जो पहले ही सिक्योरिटी 1 और सिक्योरिटी 2 की गाड़ियों का बेड़ा गर्क कर चुका है और अब 15 का माल खाने के लिए यहाँ पर आ चुका है। रज़ाक मतेलो की जो है ये पसंद थी ताकि वो उसके इरादे पर काम कर सके, और रज़ाक मतेलो जो है खुद कोतवाली शहर यानी खादिम रिन की पसंद है। खादिम रिन और खुद डीआईजी एडमिन यानी इमरान याकूब का जो झगड़ा है, एक बदी और इंसाफ का झगड़ा है, नेकी और बदी का झगड़ा है, ईमानदारी और बेईमानी हरामखोरी का झगड़ा है। देखते हैं कि आईजी राजा रिफत मुख्तार साहब जो है वो अपने विजन को आगे बढ़ाने के लिए इसमें किस तरह से इंटरवीन करते हैं, किस तरीके से मुदाखलत करते हैं, किस तरीके से अपने अहकामात को अमली जामा पहनाने के लिए वो हरकत में आते हैं। मैंने पूरी की पूरी पिक्चर उनके रूबरू पेश कर दी कि ये इस वक्त जो है 15 में हो रहा है। वो 1 करोड़ 35 लाख का जो है वो बजट खाने के चक्कर में है। मैं पहले ही इसमें एक ऑर्डर की जो कॉपी जो है मैं पहले भी प्रोग्राम में चला चुका था कि किस तरीके से जो है एक फर्जी कंपनी के लिए जो है ग्लोबल एंटरप्राइज के लिए तमाम यूनिटों से जो है वो एक खाना पूरी करते हुए जो है वो पेपर जो है वो उस पर साइन करा के कि इन गाड़ियों की मरम्मत हो चुकी है और रकम क्लेम करने के लिए जो है वो केपीओ में भिजवाई जा चुकी है। वही रज़ाक मतेलो जो है वो उन्हें जो है वो पैसे रिलीज करवा रहे हैं ताकि उन्हें उनका किकबैक, उन्हें उनका परसेंटेज बेटे बिटाए मिल जाए। तो आईजी साहब इसमें खुदारा आप इंटरवीन करें। ये आपके सरकारी माल में जो है बराह रास्त एक डाका डालने की कोशिश की जा रही है एक फर्जी कंपनी के जरिए जो कि शबीरा के बेटों के नाम पर है। अब चलते हैं हमारा जो अच्छा इसी में एक और इजाफा करता चलूं, आईजी साहब आपके आंखों में कैसे धूल झोंकने की इस वक्त कोशिश हो रही है। आपकी तरफ से ये हुक्म है कि ये जो SSU की जो नफरी है ये किसी सरकारी ड्यूटियों में यानी खास तौर से सियासी ड्यूटियों में नहीं जाएगी। पीपल्स पार्टी के वर्कर के तौर पे जो है यहाँ के पुलिस वाले काम नहीं करेंगे, लेकिन वो काम हो रहा है।
اب جو ایس ایس یو کی نفری 200 کے قریب پولیس والے جو ہے جو ٹریننگ مکمل کر کے رضاک آباد سے واپس لوٹے ہیں، انہیں یہ ایس ایس یو کی وردی نہیں پہنا رہے بلکہ انہیں پولیس کی یونیفارم پہنا کر جو ہے وہ بلاول زرداری ہو یا آصف علی زرداری ہو یا دوسرے ان کے جو فریال تالپور صاحب، جہاں ان کا کوئی الیکشن کمپین پیش آتے ہیں تو یہ 200 پولیس والے ان کے ساتھ ہوتے ہیں۔ تاثر یہ دیا جاتا ہے کہ یہ ڈسٹرکٹ پولیس کی نفری ہے، ہماری نہیں ہے، لیکن ہے یہ ایس ایس یو کی، تو اس کی بھی جو ہے وہ آپ انکوائری کرائیں کہ یہ شبیرہ کے ذہن کی اختراع ہے یا کہ ریڈر امین نے جو ہے یہ اپنی کھال بچانے کے لیے یہ ہتھ کنڈا، یہ حربہ اس وقت استعمال کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ یہ کہنا ہے ایس ایس یو کے خبری کا۔ اب چلتے ہیں ہمارے جو پروگرام کا اگلا حصہ ہے وہ ہے سی ٹی ڈی کا۔ آئی صاحب، سی ٹی ڈی میں لوٹ مار کا سلسلہ چل رہا ہے، اس پر بھی جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ انٹروین کرنے کی ضرورت ہے۔ یہاں کوئی ایڈیشنل آئی جی نہیں ہے، یہاں ایڈیشنل آئی جی کی پوسٹنگ کروائیں، کیونکہ جس ایڈیشنل آئی جی کے پاس یہاں کا چارج ہے وہ چھٹی پر ہوتا ہے، سوائے 15 دن کے بعد آ کے اپنا وظیفہ بتہ حرام خوری کا مال لے کے چلا جاتا ہے۔ ویسے وہ بہت بڑا ان کا جو ہے وہ ایک ہے، ناک بہت بڑی ہے کہ وہ آپ کے انڈر میں، چونکہ آپ جونیئر ہیں، وہ کام نہیں کریں گے، لیکن بتہ وہ بدستور جو ہے وہ ناقہ کیے بغیر یہاں سے لے کے جاتے ہیں۔ تو یہاں ایک تو آپ کسی ایماندار ایڈیشنل آئی جی کی پوسٹنگ کریں تاکہ ڈی آئی جی، سی ٹی ڈی اور دوسرے جو ان کے بگڑے ہوئے ایس ایس پیز جو ہیں وہ ان کے خلاف وہ کارروائی کر سکے۔ معاملہ ہے کیا؟ سی ٹی ڈی سے ہمارے خبری کا یہ کہنا ہے کہ ایک واقعہ ہوا ہے کوئی 28 اکتوبر 2023 کو، اس میں جو ہے کسی اینی نام کے خاتون نے جو ہے اپلیکیشن دی تھی آئی جی کو، اور آئی جی نے اس اپلیکیشن پر انکوائری شروع کر دی ہے۔ اینی کا کہنا یہ کہ ان کے شوہر ایم علی پر جو ہے وہ فنڈ ٹرانسفر کیس کا الزام لگا کر جو ہے سی ٹی ڈی کے ایک 2 انسپیکٹر ماں پولیس پارٹی کے 6:45 پر صبح اس کے گھر داخل ہوئے اپارٹمنٹ میں۔ انسپیکٹر ملک خالد اور انسپیکٹر رفاقت علی نے، انہوں نے جو ہے ان کے شوہر کو جو ہے وہ اغوا کر کے سی ٹی ڈی گارڈن میں لے گئے۔ اب ان کی جو اپلیکیشن ہے، ان کی اپلیکیشن کو میں اس وقت پڑھ کے بتا رہا ہوں کہ ہوا کیا ہے۔ یہ گارڈن ویسٹ میں ہوا ہے کہ میرے شوہر ایم علی کو مورخہ 28 اکتوبر کو صبح 6:45 پر کچھ سادہ لباس میں لوگ میرے گھر کے اندر گھس کر مار پیٹ کر میرے شوہر ایم علی کو اپنے ساتھ لے گئے سی ٹی ڈی گارڈن میں۔ ان پر تشدد کیا گیا، فنڈ ٹرانسفر کیس میں بلیک میل کیا گیا، اور ان کے کزن عبدالرزاق کو کی کال کی کہ انسپیکٹر سی ٹی ڈی رفاقت بول رہا ہوں، انسپیکٹر ڈی آ جاؤ۔ جب عبدالرزاق اور عمران جو دوست ہیں میرے شوہر کے، وہ دونوں وہاں گئے تو ان دونوں نے انسپیکٹر رفاقت اور انسپیکٹر ملک خالد بولا کہ 25 لاکھ روپے دو اور بندے کو لے جاؤ ورنہ اس کی لاش ملے گی، جس کے گواہ موجود ہیں۔ پھر میرے شوہر ایم علی کے کزن عبدالرزاق میرے پاس آئے، اس وقت میرے پاس 2 لاکھ نقد اور 8 لاکھ کا گولڈ تھا۔ اس طرح میں نے ٹوٹل 10 لاکھ روپے انسپیکٹر رفاقت کو دی، جس پر رفاقت بولا کہ 10 لاکھ سے کام نہیں چلے گا، 15 لاکھ روپے اور لے آؤ، بندے کو لے جاؤ۔ پھر دوسرے دن میں اپنا سارا گولڈ دے کر 12 لاکھ روپے دیے، اور اس طرح ٹوٹل 22 لاکھ روپے دے دیے۔ 10 لاکھ انسپیکٹر رفاقت کو دیے، اور دوسرے دن بدماشی سے انسپیکٹر ملک خالد کے لیے 12 لاکھ روپے لیے، اور بولا کہ 4 گھنٹے بعد ایم علی ولنور محمد کو چھوڑ دیا جائے گا۔ میرے دوسرے دن جس پر ان کی کال آنا شروع ہو گئی تو میں نے میرے شوہر پر جھوٹی ایف آئی آر درج کر دی، جس پر آئی او اس بات کا گواہ ہے کہ ایم علی ولنور محمد میرا شوہر بے گناہ لایا گیا۔ جج کے سامنے اس پر آئی او جو ہے یہ خانزادہ کا بیان بھی موجود ہے۔ میرے شوہر کو 6 دن بنا کسی وجہ جج آرڈر کے ریمانڈ پر رکھا گیا سی ٹی ڈی، اور پھر جی سی کر دی، جس پر ہمیں جج سے انصاف کی امید تھی۔ وہ جج نے میرے شوہر کو بے قصور قرار دے کر ان کو بیل کر دی۔ آئی جی سندھ سے اس پر کارروائی کرنے کی اپیل ہے، درخواست ہے۔ ہاتھ جوڑتے ہوئے اس خاتون نے آئی جی سے اپیل کی، جس کے بعد آئی جی نے جو ہے وہ اس کی باضابطہ جو ہے وہ انکوائری شروع کروانے کا حکم دے دیا ہے، اور اس پر جو ہے کہا جاتا ہے کہ اس کے جو ایس ایس پی ہیں مبینہ طور پر 3 لاکھ روپے انہوں نے لیے ہیں، اور 3 لاکھ روپے ان کے ڈی آئی جی آصف اعجاز شیخ نے لیے ہیں۔ اب یہی وجہ ہے کہ ان کے خلاف جو انکوائری تھی وہ ان دونوں افسروں نے
اپنی کھال بچانے کے لیے وہ انکوائری دبا دی اور انصاف کی راہ میں دونوں افسران دیوار بن کر رہ گئے، ان کے شیلٹر بن گئے، ان کے لیے اس دونوں انسپکٹروں کے لیے ڈھال بن گئے، جو کہ انہیں اسی طریقے سے اغوا برائے تاوان کی وارداتیں کر کے انہیں حرام کھلاتے رہتے ہیں، جس پر آئی جی کو جب اس ساری صورتحال کا علم ہوا تو انہوں نے اب اس سارے معاملے کی انکوائری شروع کروا دی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ نہ صرف ان دونوں انسپکٹروں کے خلاف کارروائی ہوئی بلکہ ان کے سرپرستوں ایس پی اور خود ڈی آئی جی کو بھی اس سلسلے میں ایکسپلینیشن کال جاری کیے جانے کا امکان ہے، یہ کہنا ہے خود سی ٹی ڈی کے خبری کا۔ اجازت چاہنے سے پہلے اب ایک اور خبر شیئر کرتا چلوں، خود کشمور کے نئے ایس ایس پی بشیر بروئی سے متعلق۔ یہ بشیر بروئی اور 3 اور ایسے ایس پی ہیں جو کہ پہلے پولیس میں اے ایس آئی بھرتی ہوئے تھے، تو پولیس کے بنیادی کام کو یہ اچھی طریقے سے جانتے ہیں۔ اس میں بشیر بروئی ہے، شبیر سیٹھار ہے، تنویر تنی اور ایک کوئی اور ہیں۔ یہ تینوں جو ہے، چاروں جو ہے، یہ پولیس میں اسی طریقے سے جو ہے کہتے ہیں بھرتی ہوئے تھے ایز اے ایس آئی، لیکن بعد میں جو ہے یہ سیاسی اثر رسوخ استعمال کر کے جو ہیں یہ بن گئے ہیں، کیا نام ہے، پی ایس پی افسر بن گئے، لیکن پی ایس پی افسر بننے کے باوجود ان کی جو ٹکا ماری کی جو عادت تھی وہ ان سے نہیں گئی، اور ایس ایس پی بننے کے بعد بھی یہ ٹکا ماری کا سلسلہ ان کا چلتا رہا، یہ کہنا ہے خود پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اطلاع یہ ملی ہے کہ بشیر بروئی کے کشمور ڈسٹرکٹ کا ایس ایس پی بنتے ہی ان کے اپنے گن مین جو ہے شبیر بروئی نے وہاں پر پہلے سے سسٹم چلانے والے بدنام زمانہ بشیرہ آگاہی کو جو ہے دوبارہ سے ٹھیکہ دے دیا ہے، جو کہ لائن چلانے کا یومیہ جو ہے وہ تقریباً 2,70,000 روپے اس کانسٹیبل کو دیتا ہے۔ کانسٹیبل جو ہے وہ اپنے ایس ایس پی کو پہنچاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ لائن جو چل رہی ہے اس میں ایرانی ڈیزل نان کسٹم پیڈ کار ہے، گٹکا ماوا ہے، جو کہ بلوچستان سے ہو کر پنجاب جا رہا ہے۔ اس کا ٹھیکہ کانسٹیبل بشیرہ اوگائی کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ کہا یہ بھی جاتا ہے، ناظرین اسکرین پر آپ لوگ تصویریں دیکھ رہے ہیں اس وقت، اس سارے گورکھ دھندے میں جو ہے خود ان کا اپنا ریڈر جو ہے وہ بھی ملوث بتایا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ 2017 میں جب بشیر بروئی جو ہے وہ ایس ایس پی کشمور تھے تو اس وقت انہوں نے ڈسٹرکٹ سے یہ تمام لعنت کا خاتمہ کر دیا تھا۔ کوئی ایک قطرہ ایرانی ڈیزل کی اسمگلنگ نہیں ہوتی تھی، کوئی ایک قطرہ جو ہے وہ گٹکا ماوا یا کوئی معمولی سے معمولی نان کسٹم پیڈ گاڑی یا دوسرا جو یہ خود ایرانی جو دودھ، کچھ بھی نہیں وہاں سے اسمگل ہونے دیا کر۔ اس وقت انہوں نے سختی کی تھی، لیکن اس کے جانے کے بعد دوبارہ وہ کام شروع ہوا، اور اب جب کے بارے انہوں نے دوبارہ جو ہے وہ 25 دسمبر 2023 کو انہوں نے جب چارج لیا تو چارج لیتے ہی بشیر بروئی دوبارہ کشمور ڈسٹرکٹ میں تعینات کر دیا گیا ہے، اور اس نے وہی پرانے جو ہے طور طریقے جو ہے وہاں پر شروع کر دیے ہے، اور ایس ایس پی کو آتے ہی کہتے ہیں بلوچستان اور پنجاب بارڈر کا جو علاقہ ہے یہاں پر ہر چیز کی اسمگلنگ کا کام جو ہے وہ عروج پر شروع کروا دیا گیا۔ ایرانی ڈیزل، پان پراگ، باہر ملک کا کپڑا کراس ہو کر پنجاب جاتا ہے، کھاد، یوریا، گوٹکی اور کشمور سے اسمگل ہو کر افغانستان جاتا ہے، کوئٹہ سے جو کوچ پنجاب چلتے ہیں ان میں زیادہ ایران سے دودھ والا پاؤڈر پنجاب جاتا ہے، فی کوچ جو ہے یہ 12,000 لیا جاتا ہے، یوریا کھاد والے ٹرک سے 8,000 لیا جاتا ہے، ایرانی ڈیزل کی فی گاڑی سے جو ہے 17,000 سے 19,000 تک لیا جاتا ہے۔ ڈیرا موڑ چیک پوسٹ، یہ ڈیرا موڑ چیک پوسٹ جو ہے یہ سندھ پنجاب کا بارڈر ہے، اس چوکی کی ایک رات کی جو ہے 1,25,000 روپیہ منتھلی ہے، ایک رات کی۔ تھوڑی کی فی ٹرک سے جو ہے نا، توڑی کے فی ٹرک سے 1,900 روپیہ مقرر ہے، 7,500 جو ہے یہی ملتا ہے، باقی تھانوں کا حساب کتاب الگ ہے۔ شبیر بروئی سپاہی ہے، ایس ایس پی بشیر بروئی کا لاڈلا ہے، ہاتھ کا چالا اور آنکھ کا تارا ہے۔ اچھا، شبیر بروئی نے ہیڈ کانسٹیبل بشیر اوگائی کو ٹھیکے پر رکھا ہے، جو اس ٹھیکے میں ایس ایس پی کا ریڈر بھی شامل ہے۔ بشیر اوگاڑی جو ریڈر شاہد میرانی کا خاص بندہ ہے، تصویر آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، شاہد میرانی، بشیر اوگائی پہلے بھی ایس ایس پی حیدر رضا کے سارے کام غلط کام ریڈر شاہد میرانی اور بشیر اوگائی لائن چلاتے تھے۔ اب ایس ایس پی بشیر بروئی کے گنمین شبیر بروئی اور ریڈر شاہد میرانی بشیر اوگائی روڈ کا لائن یہی چلا رہے ہیں، یہ تینوں اس غلط کام کے ٹھیکیدار ہیں۔ حیدر رضا جو ہے وہ
ڈی آئی جی فرخ رضا کے ہم زلف ہیں، ان کے ہم زلف کو ہٹا کر جو ہے یہ بشیر بروئی کی پوسٹنگ جو ہے خود کہتے ہیں کہ فرخ بشیر نے روکڑا لے کے کرائی ہے۔ یہاں اس میں خود کہتے ہیں کہ بشیر بروئی جو بھی لے گا تو اس کا جو ہے تقریباً 30 سے 35 بلکہ 40% جو ہے یہ فرخ بشیر ڈی آئی جی بیٹھے بٹھائے وصول کرے گا، یہ کہنا ہے خود پولیس کے ذرائع کا۔ اس شبیر سیٹار کی پوسٹنگ ہو یا کیا نام ہے خود تنویر تنیو کی ہو یا پھر اس اپنا بشیر بروئی کی، یہ تمام پوسٹنگیں جو ہے کہتے ہیں فرخ بشیر جو ہے وہ خود مینیج کرتا ہے۔ اندرون سندھ کا تو وہ خود ایک طریقے سے آئی جی بنا ہوا ہے، جس طریقے سے مشتاق مہر کی ان سے اسی بات پر جنگ تھی، اسی بات پر ان کے آپس میں کیا نام ہے کہتے ہیں کیا وہ بہت ہی بدترین مخالفت تھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ آئی جی رفعت مختار راجہ جو ہے وہ اپنی ریٹ کو چیلنج کرنے والے اس موزور اور بگڑے ہوئے ڈی آئی جی فرخ بشیر کے خلاف کوئی قانونی کارروائی کرتے ہیں یا کہ انہیں ان آفیشیل اندرون سندھ کا آئی جی کے سے حرام خوری میں اپنا کردار ادا کرنے دینا چاہتے ہیں، یہ تو آنے والا بتائے گا۔ لیکن اس وقت جو ہے کشمور جہاں پر ڈاکوؤں کا راج ہے، ڈاکوؤں کے ساتھ ساتھ اب وہاں پر اسمگلروں کا بھی راج جو ہے خود پولیس کی آشیرواد کی وجہ سے قائم کر دیا گیا ہے۔ کھلے عام جو ہے وہاں پر ایرانی ڈیزل کی اسمگلنگ اور دوسرا ایرانی پاؤڈر اور گٹکا ماوا کا کاروبار جو ہے وہ کھولنے کی اطلاع ملی ہے، یہ کہنا ہے خود پولیسی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ ناظرین اسی کے ساتھ جاتا ہوں، اللہ حافظ۔